अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, ज़िंदगी जो हम जी रहे हैं, ये ज़िंदगी बहुत सादा नहीं है और इसमें बहुत सारे टॉपसी टर्वीज़ हैं, बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स हैं और बहुत सारे गोया के चैलेंजेस हैं, मुश्किलात हैं। ये सारी जो चीज़ें हैं, एक इंसान इनको हैंडल और मैनेज करने के अंदर बहुत बेहतर पोजीशन में होता है, अगर वो इंसान ज़रा वाइज़ यानी दाना इंसान हो, अगर वो इंसान ज़रा मैच्योर इंसान हो। तो ये जो मैच्योरिटी और दानाई की बात है, ये गोया कि हम में से हर एक इंसान को अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए। और जब हम मैच्योरिटी की बात करते हैं, जब हम दानाई की बात करते हैं, तो ज़ाहिर है कि वो किसी एक चीज़ का नाम बहरहाल नहीं है। वो तो है मुख्तलिफ़ औक़ात के अंदर एक इंसान के कौन से मुख्तलिफ़ दानाई पे मबनी और मैच्योर एटीट्यूड्स होते हैं। तो इसी तरह आज हम चूँकि इसको मौज़ूए बहस बनाया है, आज हमने इस पे बात करनी है। तो ऐसी 12 चीज़ें, ऐसे 12 रवैये वो जो है उनको हमने एनालिस्ट किया है, उनकी हमने लिस्टिंग की है कि ये जो 12 रवैये हैं, ये एक दानाई पर मबनी हैं और मैच्योरिटी की अलामत हैं। आइए देखते हैं कि वो 12 ऐसे रवैये, एटीट्यूड्स कौन-कौन से हैं। उनमें सबसे पहला है कि दे can wait without losing their cool. They can wait without losing their cool. मतलब ये है कि अगर कहीं उनको इंतज़ार करना पड़े तो वो ऐसा नहीं होता कि वो गुस्से की वजह से आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएं कि गुस्से की यानी वो कूल रहते हैं, वो कूल ही रहते हैं। अगर एक गुस्सा यानी अगर इंतज़ार करना पड़े ना, सब्र व तहम्मुल के साथ इंतज़ार कर लेते हैं। और दूसरी जो बात है, वो है इंस्टेड ऑफ फ्लिपिंग आउट दे स्टे कूल व्हेन थिंग्स गेट टफ। अब जब चीज़ें मुश्किल हो जाएँ, जब हालात अच्छे ना रहें, तो भी वो ऐसा नहीं होता कि वो घबरा जाएँ, वो परेशान हो जाएँ, वो बहुत गुस्से में आ जाएँ, बल्कि मुश्किल हालात जो हैं, उसके दौरान भी अपना गोया कि वो एक रहते हैं कह लें ठंडे ज़हन के और ऐसे कि जैसे अपने आप को नॉर्मल रखने के लिए बहुत कोशिश और मेहनत करते हुए और इसमें कामयाब होते हुए कि हालात तो टफ़ हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो घबरा गए हों, वो गुस्से के अंदर आ गए हों, वो किसी और तरह का कह लें कि इमैच्योरिटी पे मबनी जो बिहेवियर है, उसे इन्होंने अडॉप्ट कर लिया हो। तो तीसरा जो उनका रवैया है, दे जेन्युइनली हियर व्हाट यू आर सेइंग। आप जो भी कहते हैं, तो वो इसको कह लें पूरा अटेंटिवली और एक्टिवली इसे सुनते हैं। जो भी आप बात करें ना, तो वो उस बात को बड़ी तवज्जो से, ध्यान से सुनते हैं कि मुमकिन है कि इसमें उनका कोई रोल बनता हो, मुमकिन है उनके फ़ायदे की हो या किसी और के फ़ायदे की है, लेकिन ये सुनकर उसके अंदर उसको समझने की कोशिश करते हैं। और ये तीसरा उनका कह लें कि रवैया था। चौथा है दे डोंट जंप टू कंक्लूजन और आर क्रिटिसाइज़, दे आर ओपन माइंडेड। चूँकि वो एक ओपन माइंडेड हैं, उन्होंने एक कमिटमेंट की हुई है अपने आप के साथ कि एक खुले ज़हन के साथ उन्होंने हर एक चीज़ को लेना है। तो दे आर ओपन माइंडेड और इस वजह से दे डोंट जंप टू कंक्लूजन। ना तो वो तनकीद बहुत करते हैं, ना ही वो कह लें कि फटाफट किसी नतीजे पे पहुंच जाते हैं कि जी बस ये है और अकले कुल बन के वहाँ पे वो फतवे जारी करना शुरू कर दें कि नहीं जी ये तो ऐसा ही है और ये तो ऐसा ही है। वो जंप टू कंक्लूजन वाला जो उनका एटीट्यूड है, ये उनका एटीट्यूड नहीं है। और तनकीद करने वाला भी, और वो खुले ज़हन के मालिक हैं। पाँचवीं जो उनके अंदर सिफ़त नज़र आती है, दे आर नॉट स्टक इन देयर वेज़
اور ایسا نہیں ہے کہ وہ اس بات پہ اڑے رہیں کہ جی میں تو اس کام کو اسی انداز کے اندر کرتا ہوں، میں تو اس کام کو، اس چیز کو اسی انداز کے اندر دیکھتی ہوں، تو وہ اس پہ نہیں ہے کہ مائی ویز، بس مائی ویز. ٹھیک ہے، آپ کے یور ویز آر آلسو اوکے، لیکن یہ ہے کہ ادر ویز آر اوکے ایز ویل. باقی جو دیگر لوگ جس طریقے سے چیزوں کو لیتے اور جس طریقے سے چیزوں کو مینج کرتے ہیں، وہ بھی کہہ لیں کہ توجہ کے لائق ہے، وہ بھی اچھا ہو سکتا ہے اور ممکن ہے کہ آپ سے بھی زیادہ اچھا ہو. آگے جو چھٹا ان کا بیہیویئر ہے، دے اون اپ ٹو دیئر ایکشنز انسٹیڈ آف بلیمنگ ادرز. وہ اپنے غلط کاموں کی ذمہ داری دوسروں پہ نہیں ڈالتے، بلکہ وہ اس ذمہ داری کو قبول کرتے ہیں اور دے ایکسیپٹ دس ریسپانسبلٹی. ٹھیک ہے جی، اور دے ایکسیپٹ دس ریسپانسبلٹی. اور آگے ساتویں بات ہے، دے ڈونٹ ڈویل آن دا پاسٹ. وہ ماضی کے اندر بھی ایسا نہیں ہے کھوئے رہتے ہوں کہ بس ماضی میں ہم ایسے تھے، ہم بہت اچھے تھے، ہم بہت اچھے تھے، حالات بہت اچھے تھے. او بھئی حالات اچھے، تبدیلی تو آنی ہے نا. اچھے تھے یا برے تھے، اب کئی چیزوں کے یہ اعتبار سے اب بہتر ہو گئے ہوں گے، تو بھئی ماضی کے اندر نہ جئیں، آج کے اندر جئیں. نہ تو ہمیشہ مستقبل کی پلاننگ میں لگے رہیں، اوور پلان کرتے رہیں، نہ ماضی کے اندر رہیں. آپ آج کے اندر جئیں، لیو ان ایئر ٹوڈے. اور یہ وہ دے ڈونٹ ڈویل ان دا پاسٹ، وہ ماضی میں رہنے والے لوگ نہیں ہیں. آٹھواں ایٹیچیوڈ ہے، انسٹیڈ آف کمپلیننگ دے لک فار ویز ٹو فکس تھنگ. بجائے اس کے کہ وہ تنقید کرتے رہیں، شکوہ شکایت کرتے رہیں، وہ اس کوشش کے اندر ہوتے ہیں کہ دیکھتے ہیں یار کیسے معاملات کو بہتر کیا جا سکتا ہے، کیسے چیزوں کو درست کیا جا سکتا ہے. ان کی توجہ اس طرف رہتی ہے بجائے اس کے کہ تنقید کرتے رہیں اور شکوہ شکایت کرتے رہیں. ان کا جو نواں ایٹیچیوڈ ہے، دے ڈونٹ بوسٹ اور ایکٹ لائک دے نو اٹ آل، انسٹیڈ دے آر ڈاؤن ٹو ارتھ. وہ ایسی گیدڑ ببکیاں نہیں مارتے کہ جیسے وہ سب کچھ ہوں اور وہ سب کچھ جانتے ہوں. ایسی کوئی شیخیاں نہیں بگیرتے، اور بلکہ وہ بڑے کہہ لیں کہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں، وہ بڑے ہی حقیقت پسند ہیں اور بڑے ہی عاجزی رکھنے والے اور پریکٹیکل لوگ ہیں. ٹھیک ہے جی. آگے جو 10واں ان کا بیہیویئر ہوتا ہے، دے انڈرسٹینڈ وٹ ادرز آر فیلنگ اینڈ شو دیٹ دے کیئر. اور انہیں اس بات کی فکر رہتی ہے کہ لوگ کیا محسوس کر رہے ہیں، اور لہٰذا وہ یہ بھی کہہ لیں کہ اس بات کا بھی وہ دکھاتے ہیں کہ جی کہ دیکھیں میں کیئر کرتا ہوں، میں آپ کی فیلنگز کی میں کیئر کرتا ہوں، میں اس کے بارے میں کہہ لیں کہ وہ متفکر رہتا ہوں. اور پھر آگے 11واں ایٹیچیوڈ ان کا یہ ہے، دے آر کیوریس اینڈ آلویز لوکنگ ٹو ایکسپینڈ دیئر نالج. ان کے اندر تجسس بہت ہے اور وہ ہر وقت اس کوشش میں رہتے ہیں کہ ان کا جو کہہ لیں کہ نالج بیس ہے وہ پھیل سکے، ایکسپینڈ ہو سکے. تو یہ ان کا 11واں بیہیویئر ہے، یعنی تجسس ہے اور اپنے نالج کو بڑھانے کی فکر اور کوشش ہے. اور 12واں اور آخری جو ہے، دے سی دا گلاس ایز ہاف فل. وہ یہ دیکھیں دے سی دا گلاس ایز ہاف فل ایون وین تھنگز آر چیلنجنگ. جبکہ حالات بہت مشکل ہیں، بہت مشکلات ہیں، اس کے باوجود بھی ان کا دھیان ان چیزوں کی طرف نہیں رہتا کہ کون کون سی چیزیں کم ہیں لہٰذا ان پہ رونا دھونا کیا جائے. ان کا دھیان اس طرف رہتا ہے کون کون سی چیزیں اللہ نے ان کو میسر کی ہیں، کن کن مسائل سے اللہ نے ان کو بچایا ہے. لہٰذا اب وہ اس پوزیشن کے اندر ہیں کہ وہ چیلنجنگ حالات کا، مشکلات کا جو ہے جمع مردی سے ان کو فیس کر سکیں، ان کو مینیج اور ٹیکل کر سکیں. تو یہ وہ 12 رویے ہیں جو بہت تحقیق کے بعد، جو بہت چھان بین کے بعد جن کو انلسٹ کیا گیا کہ بھئی یہ وہ 12 رویے ہم نے اپنانے ہیں تاکہ ہم میچورٹی اور دانائی کو حاصل کر سکیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.